بسم الله الرحمن الرحيم. قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم. بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون. ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون. صدق الله العظيم. پیغمبر نے کہا کہ آسمان و زمین میں جو بات بھی کہی جاتی ہے میرا پروردگار اسے جانتا ہے اور وہ سننے والا اور جاننے والا ہے. بلکہ ان ظالموں نے کہا کہ قرآن کی باتیں تو پریشان خواب ہیں، بلکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ہی اس کو بنا لیا ہے، بلکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک شاعر ہے. اچھا نبی ہے تو ہمارے پاس کوئی نشانی لائیں جیسے اگلے پیغمبر نشانیوں کے ساتھ بھیجے گئے تھے، لیکن ان سے پہلے کوئی بستی والے جن کو ہم نے ہلاک کیا ایمان نہیں لائے، تو کیا یہ لوگ ایمان لے آئیں گے؟